बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। अख्तर मेंगल की स्टेटमेंट ने जो दंगल मचाया वो तो अपनी जगह पर है ही और टॉप ट्रेंड में के अंदर भी चल रहा है। जो उन्होंने इंकशाफात किए हैं कि किस तरह 18 महीने पहले जो पीडीएम की हुकूमत वजूद में आई थी, किस तरह जनरल बाजवा के साथ वो इख्तलाफ था जिसने पीडीएम जनरल बाजवा ने बनाई और जिसकी बिना पर वो तमाम अफराद इकट्ठे हुए जिनके मुतल्लिक कोई सोच भी नहीं सकता था। अदरवाइज़ अगर इमरान खान साहब से जनरल बाजवा साहब का इख्तलाफ ना होता तो शायद ना पीडीएम की हुकूमत बन सकती थी और ना ही इमरान खान साहब की हुकूमत जा सकती थी। और वाहिद ये वजह थी। फिर जिस तरह उन्होंने उसके बाद इल्ज़ाम लगाए कि दरअसल पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून मिलकर इन्होंने हमें धोखा दिया और किस तरह अपने मफादात के लिए हमारे वोट को इस्तेमाल किया, फिर हमें इकट्ठा करके इस्टेब्लिशमेंट की जेबों में डाल कर दिया। तो उसके बाद तो अब ज़ाहिर बात है इत्तेहादी हैं, अपने लोग हैं, तो मैं आपको कल से इस पे दो वीलॉग कर चुका हूँ। लेकिन इसने अब बहुत से दकीके खोल दिए हैं और बहुत सी बहसों के मोड़ खोल दिए हैं और इस वक्त एक ज़बरदस्त किस्म की बहस जारी है कि क्या अभी भी कोई शक रह गया है इमरान खान साहब के उस बयान के बाद? अभी भी कोई अख्तर मेंगल की शक्ल में शक रह गया है? अभी भी ख्वाजा आसिफ साहब की एक अहम तरीन तैनाती थी। फिर खुर्रम दस्तगीर की भी ये स्टेटमेंट कि अगर वो तैनाती ना करनी होती तो शायद हम हुकूमत में ना लेते। फिर उसके बाद कौन सा रह जाता कि हमने रियासत बचाई सियासत को फ़रोख्त करके या सियासत को बर्बाद करके, जो कुछ भी है। अख्तर मेंगल इत्तेहादी ने खुद बताया कि दरअसल हमें सबको जो एक जगह पे इकट्ठा करने वाले कोई और नहीं थे, जनरल कमर जावेद बाजवा थे। तो बहरहाल वो एक बहस शुरू हो चुकी है। मैंने अब दूसरी दो खबरों की तरफ बढ़ना है। अपॉर्चुनिटी दी है सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान साहब को पेश होने की। जी आप अनकरीब इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट में देखेंगे। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने बुला लिया इमरान खान साहब को। ये खबर की क्या तफसील है वो भी आपको बतानी है डिटेल। फवाद चौधरी साहब जी हाँ किन हालात में गए, किस एफआईआर के अंदर गए उसका पता चल गया जी, लेकिन किस थाने में गए इसका कुछ पता नहीं चल सका, उसकी भी कोई तफसीलात। तो चीज़ें बड़ी अहम एक के बाद एक मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले जी फवाद चौधरी साहब की फुटेज आ गई है। वो लॉन में खाना खा रहे थे पार्क के और नाश्ता कर रहे थे। उस दौरान उनको 12:30 बजे उठाया गया। जिस केस के अंदर उठाया गया, ज़ाहिर बात है उनके भाई जो हैं वो खुद भी वकील हैं फैसल चौधरी, वो पहुंच गए जी स्पेशल मजिस्ट्रेट के पास, जुडिशल मजिस्ट्रेट के पास। उन्होंने कहा कि बराए बरामदगी मगवी चौधरी फवाद अहमद, मगवी लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा सेक्शन 100 के तहत हाई कोर्ट अपनी ताकत के ज़रिए हुक्म दे सकती है और सेशन जज के पास ये ताकत है। साहिल पाकिस्तान का शहरी है और 4 नवंबर 12:30 बजे सरकारी एहलकार जिसमें कुछ इस्लामाबाद पुलिस के लोग थे और कुछ नामालूम एहलकारों ने उनको उठाया। साहिल को इस कार्रवाई की वजह से नुकसान पहुंच सकता है और ये सब है। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने नोटिस जारी करके उन्होंने कहा उनको बाजियाब कराया जाए। फिर उनके भाई ने बोला है फैसल चौधरी ने कि जनाब अभी मैं आपको एफआईआर बताता हूँ कौन सी जिस पर उठाया गया। उन्होंने कहा ना ही थाना कोसार में, ना ही थाना आपपारा में नामालूम अफराद नामालूम मकाम पर उनको मुंतकिल कर चुके हैं। ये तो उनका कहना है इस चीज़ पर। अब जो गालिब इम्कान जो बताया जा रहा है जिसकी वजह से उनको उठाया गया है, तो मैंने आपको पहले बताया था कि वो साहब छुप भी नहीं रहे थे, साहब सामने आ भी नहीं रहे थे। उनके ऊपर शदीद दबाव था कि वो जहलम से ना आईपीपी की नशस्त पर इलेक्शन लड़ें और फवाद चौधरी साहब आईपीपी की नशस्त पर इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते थे, यानी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की नशस्त के ऊपर जी, जिसकी एक मजलिस के अंदर तो वो ज़रूर बैठे थे लेकिन बाकायदा तौर पर उन्होंने शमूलियत का ऐलान नहीं किया था। तो ये इनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर था कि, और ज़ाहिर बात है जब प्रेशर हो तो जिन्होंने प्रेशर डालना होता है वो एक सर्टन लिमिट तक बर्दाश्त किया जा सकता है। अब तक ये खबरें। अब पता चले जी फवाद चौधरी के पास के ऊपर एफआईआर है 728/2022, यानी 2022 सवा साल बाद ये एफआईआर के ऊपर काम शुरू हुआ जी और 20 अगस्त 2022 को। और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जी इस एफआईआर के अंदर। और इसके बाद फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी अमल में आई है। हालांकि इस गिरफ्तारी की दफात है कि तमाम की तमाम काबिल ज़मानत है। 186, 188 है, 501 है। ये वो लाउड स्पीकर ऑन करना या थोड़ा शोर करना उसकी बिना के ऊपर है और तमाम काबिल ज़मानत ये ऑफेंस हैं। और इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इस एफआईआर में हालिया तौर पर चिल्ला काटने वाले शेख रशीद साहब भी शामिल हैं। ठीक है, शेख रशीद साहब भी इस एफआईआर के अंदर शामिल हैं। उन्होंने भी आवाज़ बुलंद की थी जिसकी बिना पर उनके ऊपर ये एफआईआर हुई थी। लेकिन अब चिल्ला उन्होंने काट चुके हैं और चिल्ला बड़ा पुरसकून था, पानी देने वाले ने पानी भी दिया और उसके बाद नमाज शब भी पढ़ी और तहज्जुद नमाजें भी तमाम की तमाम पढ़ती रही। और अब शेख रशीद साहब का घर भी वागुजार हो गया, तो इसलिए उनकी गिरफ्तारी इसमें नहीं हो सकती। हालांकि फवाद चौधरी साहब की बेगम कह रही हैं हिबा चौधरी के फवाद चौधरी की 1.5 साल पहले इस पर ज़मानत है इस केस के अंदर, और वैसे भी सारी दफात काबिल ज़मानत है। और आपको इंटरेस्टिंग चीज़ें बताता हूँ। इसमें सदाकत अब्बासी साहब जिन्होंने हालिया तौर पर एक इंटरव्यू दिया और इंटरव्यू देकर उन्होंने बताया कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ें
اور یاد ہے اپنی والدہ سے کیسے ملے تھے اس غیبت کے عالم کے بعد جب ظاہر ہوئے تھے. اس کے بعد صداقت عباسی بھی سے ایف آئی آر میں ہے، لیکن کیونکہ وہ انٹرویو کر سکیں اس لیے ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا. جناب اندر کی سارے خبریں دینے والے کیڑے مکوڑے گدے طاقتور کمزور، وہ جو لفظ استعمال کرتے ہیں جی، فیصل واڈا صاحب، وہ بھی اسی ایف آئی آر کے اندر شامل ہیں. مگر ان کی بھی گرفتاری کے لیے کسی قسم کی کوئی کارروائی تھی نہیں، کیونکہ نہ کارروائی ہو سکتی ہے نہ کارروائی مقصود ہے. تو پھر کیا تھا، فواد چودھری صاحب ایک رہ گئے تھے ان ساری ایف آئی آر کے اندر کہ جس بندے کا ابھی تک ٹلٹ اور معاملات جو ہے نا وہ باہر آنا باقی تھے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ فواد چودھری صاحب، میں خیر اس پہ یقین نہیں کرتا، فواد چودھری صاحب دل سے اور دماغ سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہی تھے، وہ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں چھوڑنا چاہ رہے تھے، جس کی بنا کے اوپر ان کے اوپر یہ کارروائی ہوئی ہے. خیر ہے، وہ جب چیزیں سامنے آئیں گی تب ہوگا. مجھے خیر ان باتوں کے اوپر یقین نہیں. وہ فواد چودھری صاحب کی ہسٹری اتنی مزیدار ہے ایک کے بعد ایک پارٹیاں تبدیل کرنے کی، کہ میں ان کی اس بات کے اوپر یا ان کے حوالے سے یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ اس پر یقین کروں. اب اس سب سے بڑی خبر جو ایک اپارچونٹی ہے جی، اور بڑی خبر یہ ہے کہ عمران خان کو سپریم کورٹ نے ذاتی حیثیت پہ پیش ہونے کا موقع دیا ہے جی. اچھا خیر، اس پہ قیاس رائے بڑی ہے. پہلے میں آپ کو صرف خبر بتا دیتا ہوں، سپریم کورٹ کے احکامات دیتا ہوں، وہ میرے سامنے ہی ہے جی. موقع دیا جی، اور پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے عمران خان صاحب کو بلایا، کیونکہ بلائے تو جائیں گے، کیونکہ چھوٹی موٹی عدالتیں کی تو کوئی بات ہی نہیں مان رہا. آپ کو پتہ ہے آئی جی اسلام آباد کو نوٹس، اس کو جرمانے ہو چکے ہیں. ڈپٹی کمشنر کو نوٹس، اس کو جرمانے ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ پنجاب کے آئی جی کو نوٹس اور جرمانے نوٹس بھگت رہے ہیں وہ، اور شوکاز بھی بھگت رہے ہیں اور توہین عدالت بھی بھگت رہے ہیں. لیکن ظاہر ان کی بات مانی جاتی. اسلام آباد ہائی کورٹ بھی بہت سے معاملات کے اندر بے بس نظر آیا. تو اب سپریم کورٹ نے بلایا تو ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کو پیش کرنا پڑے گا. سپریم کورٹ نے عمران خان کو کہا ہے کہ اگر آپ ذاتی حیثیت میں سپریم کورٹ آنا چاہتے تو جیل حکام اس سلسلے میں اقدامات کریں. معاملہ کیا ہے، عمران خان صاحب کی درخواست تھی جی نیب ترامیم کے خلاف سپریم کورٹ کے اندر، جس کو منظور کیا گیا تھا اور پھر اس کی سماعت ہوئی اور فیصلہ دیا تھا سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے. 3 رکنی بینچ نے درخواست پر فیصلہ دیا تھا اور نیب ترامیم کو کالعدم قرار دیا تھا. اس کے بعد سپریم کورٹ نے آئینی اس درخواست کے اوپر نا سپریم کورٹ کے اندر نا نگران حکومت چلی گئی تھی. وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے فیصلے کا انتظار کر رہی تھی اور وہ فیصلہ آ گیا. تو اس کے بعد نگران حکومت نے اس میں درخواست دی تھی کہ ہمیں یہ نیب ترامیم کو جو کالعدم قرار دیا گیا، ہم اس فیصلے کے خلاف اپیل پہ جانا چاہتے ہیں. پھر 5 رکنی بینچ بنا گیا تھا. تو پھر پیپلز پارٹی بھی اس میں 5 رکنی بینچ کے اندر شامل ہو گئی تھی، اس درخواست گزار میں شامل ہو گئی تھی. تو قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں انٹرا کورٹ میں اپیل میں تھے اور 5 رکنی یہ بینچ تھا جس نے سماعت کی تھی. اور اس درخواست میں عمران خان ذاتی حیثیت میں درخواست گزار ہے نا، جس طرح اس میں ایک ہیں اعتزاز احسن صاحب بھی تھے اس درخواست کے اندر، اور 1-2 جسٹس جواد خواجہ بھی تھے اس درخواست کے اندر. تو بہرحال عمران خان صاحب ذاتی حیثیت میں تھے، تو ذاتی حیثیت میں درخواست گزار تھے. تو دیگر درخواست گزاروں کے علاوہ عمران خان اہم تھے. تو عدالت نے 31 اکتوبر کو سماعت کی تھی. اس کا تفصیلی فیصلہ تحریری حکم نامہ جاری ہوا ہے، جس کے مطابق سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے عدالتی حکم کی نقل اڈیالہ جیل میں قید عمران خان کو بذریعہ جیل سپرنٹنڈنٹ پہنچانے کی ہدایت کی ہے، اور ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عدالت میں نمائندگی چاہتے ہیں تو جیل سپرنٹنڈنٹ اس سلسلے میں انتظامات یقینی بنائے. اگر وہ چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی عمران خان صاحب خود چاہتے ہیں تو خود بھی آ سکتے ہیں، اگر اپنے وکیل کے ذریعے پریزنٹ ہونا چاہتے ہیں تو وہ بھی پریزنٹ ہو سکتے ہیں. تو جیل سپرنٹنڈنٹ اس سلسلے میں انتظامات کریں. مختلف وکیل مختلف کہہ رہے ہیں، لیکن یہ بہترین موقع ہے پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کے لیے. کچھ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، عمران خان صاحب ہی کو بلایا گیا، ادروائز سپرنٹنڈنٹ جیل کو کہا ہی نہیں جاتا کہ آپ انتظامات کریں. تو وکیل کے ذریعے پیش ہونا تھا. تو عام طور پہ عمران خان تو روز ہی وکلا کے ساتھ مشاورت کرے، تو کسی بھی وکلا کے ذریعے پریزنٹ کیا جا سکتا تھا، ورنہ جیل سپرنٹنڈنٹ کو ہدایت ہی نہ کرتے. عمران خان صاحب کے وکیل ہیں ابوذر سلمان نیازی، اور انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ عمران خان کو ذاتی حیثیت میں بھی اور وکیل کے ذریعے بھی کسی طور پر بھی پیش کیا جا سکتا ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے وکلا کو اس سلسلے میں فائدہ اٹھانا چاہیے، اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھانا چاہیے. ہاں، چاہے اس کے کچھ بڑے اچھے اور قریبی صحافی حسن ایوب خان جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، عمران خان عدالت نہیں آ رہے، آج صرف کاپی ملی ہے تو وہ کہہ رہے عدالت نہیں آ رہے. واقعی نہیں بھی آ سکتے، شاید صحیح کہتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس عمران خان صاحب کو دینے کے لیے سیکیورٹی موجود نہیں ہے. اور ورنہ کچھ نہیں تو سپریم کورٹ کے جج قاضی فائز عیسیٰ بھی جیل میں چلے جائیں عمران خان سے بات کرنے کے لیے. تو حالانکہ ماضی میں نواز شریف صاحب میمو گیٹ کا کیس تھا نا پیپلز پارٹی کے خلاف جی، وہ حقانی والا، جس میں ہمیں ہماری فوج سے بچاؤ والا سین جو تھا جی ہاں، اس میں کالا کوٹ پہن کے سپریم کورٹ خود جاتے تھے میاں محمد نواز شریف صاحب. لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے. اس اپرچونٹی کو بہرحال کیش کرنا چاہیے، مجھے ایسا لگتا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.